الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد الله تبارك وتعالى فرحمة سنا کے نبي كريم صلى الله عليه وسلم بر بشمار بے بحد بے بعدد السلام سلامك بعد محترم نازرين نبوي وصيته كنامس في السلسلة میں ہم آپ کے خدمت میں حاضر ہیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام امانت کی حفاظت اور امانت کی ادائیگی ایک بہت ہی اہم خصلت ہے بلکہ اگر یوں کہا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا اور وہ یہ کہ اہل ایمان کی جو خاص صفات اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ذکر فرمایا ان میں سے ایک صفت ایک خصلت یہ ہے کہ ایمان والے ہمیشہ امانت کو ادا کرتے ہیں امانت میں خیانت نہیں کرتے اور یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کو اپنی امت کو اپنے الكرام کرام کو اس بات کی وصیت کی اور فرمایا جیسے کہ سنن ابی داود کی روایت ہے حدیث کے راوی حضرت ابو هريرة رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اَدِّلْ اَمَانَةَ إِلَى مَنْ اِئْتَمَنَكَ وَلَا تَخُنْ مَنْ خَانَكَ اد الامانة إِلَى مَنْ اِئْتَمَنَكَ وَلَا تَخُنْ من خانك أمانة أداكر جس نے تمہیں أمانة كي حفاظت کے لئے دیا تھا ولا تخن من خانك اور جس نے تمہارے ساتھ كي تم اس کے ساتھ خیانت مت کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان ادل الْأَمَانَةَ الى من اتمنك ولا تَخُوْنَ من خانك تمہیں جس نے امانت دی امانت کی حفاظت کے لیے اس کی امانت کو لوٹا دو جب وقت ہو جائے امانت لوٹانے کا سامنے والا جب طلب کرے اسے لوٹا دو ٹال مٹول سے کام نہ لو وَلَا تخن من خانت اور جس نے تمہارے ساتھ خیانت کی تمہیں دھوکہ دیا تم اس کے ساتھ کیا ہے خیانت مت کرنا امانت سے مراد کیا امانت کسے کہتے ہیں امانت کا مفہوم اگر دیکھا جائے حضرات بہت ہی وسیع مفہوم ہے یعنی صرف یہ امانت نہیں کہ انسان یا لوگ آپس میں جو لین دین کرتے ہیں بطور کوئی چیز امانت رکھ دیتے ہیں سامنے کسی کے پاس اسی کو لوٹا دینا اسی کے نام امانت یا امانت کی ادائیگی ہے بلکہ قرآن مجید جو ہمارے درمیان ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے امانت ہے ہمیں اس کی حفاظت کی ضرورت ہے اس کی حفاظت کیسے کی جائے اسے ضائع ہونے سے گرنے سے جلنے سے خراب ہونے سے قرآن کے نسخے کو اس کی حفاظت کی جائے اس کی توہین نہ کی جائے اس کی تلاوت کی جائے اس کے معنی مفہوم پر غور کیا جائے اس پر عمل کیا جائے یہ سب کیا ہے امانت ہے اور یہ امانت کی ادائیگی میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات احادیث نبوی یہ سب ہمارے لیے امانت ہیں اسی لیے امانت کا جو مفہوم ہے وہ بہت ہی وسیع مفہوم ہے بہت ہی کشادہ مفہوم ہے اہل علم کہتے ہیں امانت کے بارے میں امانت کہتے ہیں ادا الحقوق والمحافظت المحافت حقوق کی ادائیگی اور حقوق کی حفاظت کرنا اس کا نام امانت ہے لوگوں کے حقوق کی ادائیگی اور اس کی حفاظت کرنا یہ امانت ہے یہ بات تو ہمیں سمجھ میں آتی ہے اسی طرح اللہ تبارک و تعالی کے حقوق ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق ہیں صحابہ کرام کے حقوق ہیں والدین کے حقوق ہیں اہل عیال کے حقوق ہیں ہر مسلمان کا دوسرے مسلمان پر کیا ہے حقوق ہیں ان تمام حقوق کی حفاظت ہو اور اس کی ادائیگی ہو یہ سب کیا ہے امانت اور امانت کی ادائیگی میں کیا ہے داخل ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ادل امانت الى من ولا تخن من خانک جس نے تمہیں امانت دی حفاظت کے لیے اس کی امانت کو ادا کر دو امانت کو لوٹا دو ولا مَنْ خانک اور جس نے تمہارے ساتھ خیانت کی تم اس کے ساتھ کیا ہے خیانت نہ کرنا اور جیسے کہ بات گزر چکی حضرات کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے نیک لوگوں کا فلاح کامیابی حاصل کرنے والوں کی جو صفات بیان کی ہے خوبیاں بیان کی ہیں ان میں سے ایک اہم صفت امانت کی ادائیگی ہے ولدی نہ ہم لی اماناتی ہے معاہد فلاح کامیابی ایمان والوں کی صفت ایمان والوں کی جنہوں نے فلاح کامیابی حاصل کی خوبیاں ان کی ان میں سے ایک یہ ہے الدین و لدینہ ہم لی اماناتی معاہد جو اپنی امانت کی حفاظت کرتے ہیں امانت کو ادا کرتے ہیں وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ اور جو وعدہ ہے جو عہد ہے اس کی رعایت کرتے ہیں وعدے کو پورا کرتے ہیں عہد شکنی وعدہ خلافی کیا ہے ان کے اندر نہیں پائی جاتی تو اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے یہ کہا دل وَلَا تَخُنْ مَنْ خَانَكَ کہ جس نے تمہیں امانت دی ہے امانت کی حفاظت کرو اس کی امانت کو ادا کرو و مَنْ خانک اور جس نے تمہارے ساتھ خیانت کی جس نے تمہیں دھوکہ دیا تم اس کے ساتھ کیا ہے خیانت نہ کرنا اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کا ہمیں حکم دیا ہے امانت کی ادائیگی کا جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ارشاد باری تعالی ان اللہ يَأْمُرُكُمْ ان تؤدوا الامانات الى اهلها الله اثبات تمہیں حكم دیتا ہے. ان الله امركم الله اثبات تمہیں حكم دیتا ان تؤدوا الامانات الى اهلها کہ تم صاحب امانت کو اس کی امانت کو کیا دو. رسول الله صلى الله عليه وسلم سے جو لوگ دشمنی کیا کرتے تھے یعنی اہل کفار مکہ مشرقین مکہ جن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مختلف قسم کی عیزہ تکلیف پہنچا کرتی تھی لیکن وہ بھی آپ کے اندر یہ جو خوبی پائی گئی تھی امانت کی ادائیگی امانت کی حفاظت اس خوبی کا اعتراف بھی کیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے آپ وسلم کے بارے میں الصادق الامین بہت ہی سچا ہے صادق انسان ہے اور الامین امانت دار ہے امانت وہ خیانت نہیں کرتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا اہل مکہ نے خیانت نہیں کی مشرقین مکہ نے آپ کو دھوکہ نہیں دیا آپ کو تکلیف نہیں پہنچائی لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ان کے ساتھ خیانت نہیں کی یہی وجہ ہے کہ اہل مکہ آپ پر ایمان نہیں رہے آپ کی رسالت کے کا انکار کیا اہل مکہ میں سے ایک بڑے طبقے نے ابتداء اسلام میں لیکن اس کے باوجود اپنے اموال اپنے مال کو آپ کے بس بطور امانت رکھا کرتے تھے اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اہل مکہ مشرقین مکہ کی تکلیف اور عیدہ پہنچانے کے بعد دین کی حفاظت کے لیے دین کی اچھی طرح دعوت کے لیے اپنے رب سے آپ نے جب ہجرت کی اجازت طلب کی اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اجازت آئی ہجرت کی کہ اب تم ہجرت کر سکتے ہو تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی اہل مکہ کے مختلف لوگوں کی امانتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھیں آپ ایسے ہی ہجرت نہیں کر گئے ان امانتوں کو لاوارث چھوڑ کر یہ اپنے ساتھ لے کر کے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے کے حوالے کیا حضرت علی ابن ابی طالب کے حوالے کیا کہ میں مکہ المکرمہ چھوڑ کر جا رہا ہوں مدینہ کی طرف ہجرت ہے میری فلا فلا کی یہ امانتیں ہیں ان کو کیا ہے لوٹا دیا جائے یہ ہے اہمیت حضرات امانت کی حفاظت اور امانت کی ادائیگی اور اسی طرح اگر کسی نے آپ کو دھوکہ دیا ہے تو ہم اسے دھوکہ نہ دیں کسی نے آپ کے ساتھ امانت میں خیانت کی ہے ہم اس کے ساتھ خیانت نہ کریں یہ پیار حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل رہا اس پر اور یہی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت رہی ادل امانت اتمنک ولا من خانک جس نے تمہیں امانت دی اس کی امانت کی حفاظت کرو اس کی امانت کو ادا کر دو لوٹا دو جب وہ طلب کرے ولا تخن مَنْ خَانَكْ اور جس نے تیری ساتھ خیانت کی ہے تم اس کے ساتھ خیانت نہ کرنا امانت کی حفاظت اور امانت کی ادائیگی یہ ایمان کی تقاضوں میں سے ایک اہم تقاضہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ایمان لمن لا امان طلح والد دین عہد اس شخص کا ایمان نہیں جس کے اندر امانت نہیں پائی جاتی اس شخص کا ایمان نہیں یعنی کامل مکمل ایمان نہیں ایمان میں اس کے کمی ہیں جس کے اندر امانت نہیں پائی جاتی والدین علیم اللہ عہد لہ اور اس شخص کا کوئی دین نہیں جس کے اندر عہد پورا کرنا اور وعدے کو پورا کرنا نہیں پایا جاتا یعنی وعدہ خلافی کرتا ہے عہد شکنی پائی جاتی ہے عہد کی خلاف ورزی کرتا ہے تو ایسے انسان کے اندر دین نہیں یعنی اس کے دین کا کوئی اعتبار نہیں گویا کہ ایمان کا ایک حصہ امانت ہے دین کا ایک اہم حصہ وعدے کو پورا کرنا اور عہد پر کیا ہے مکمل طور پر اتر جانا اسی لیے ہم اس کو کوئی بہت ہی عام یا معمولی عمل نہ سمجھیں امانت کی حفاظت کو یہ ایک بہت ہی اہم عمل ہے اور بہت ہی اہم خصلت ہے اگر انسان کے اندر یا خاص طور پر ایک ایمان والے کے اندر پائی جائے تو اور پائی جانا چاہیے یہ ایمان کا تقاضہ ہے اور اہل ایمان کی خوبیوں میں سے ایک اہم خوبی ہے اور جیسے کہ بات گزر چکی ہے کہ امانت سے مراد صرف یہ نہیں کہ لوگوں کے ساتھ لین دین خرید و فروخت میں جو امانت ہوتی ہے بلکہ امانت سے مراد اس کے جو اہل علم اس کی وہ جو وضاحت بیان کرتے ہیں مفہوم امانت کی حقوق کی ادائیگی اور اس کی حفاظت عبادت ہم کرتے ہیں مختلف قسم کی تو عبادتوں میں کیا ہے امانت پائی جائے یعنی کما حقہ و عبادت ادا کی جائے کہ کی امانت کی ادائیگی ہوگی اللہ نے ہمیں قرآن کی تلاوت کرنے کا حکم دیا لیکن قرآن کی تلاوت کم حقو ہونی چاہیے ٹھیر ٹھہر کر اچھے سی تلاوت کی جائے اس کے معنی مفہوم پر غور کیا جائے اس پر عمل کیا جائے یہ امانت ہے نماز خوشو و کے ساتھ اچھی طرح پڑھی جائے یہ امانت ہے روزہ رکھا جائے برائیوں سے جھوٹ بولنے سے اور دیگر مختلف قسم کے منقرات سے اپنے آپ کو دور رکھا جائے روزے کے حالت میں یہ روزے کی حفاظت کرنا اور یہ بھی ایک امانت ہے اعضا جوارح آنکھیں کان زبان دونوں ہاتھ دونوں پاؤ یہ جوارح ان کی حفاظت ہو یہ سب ہمارے یہاں لیے امانت ہے اللہ نے امانت کی بطور, بطور امانت ہمیں دے رکھا ہے تو ان کی کیا ہے حفاظت ہونی چاہیے غلط جگہ یہ ساری چیزیں کیا ہے استعمال نہ ہو نگاہ غلط جگہ نہ دوڑائیں کانوں سے غلط چیزیں نہ سنیں زبان سے غلط باتیں نہ ادا کریں ہاتھ سے کسی کو نقصان نہ پہنچائیں اپنے قدموں سے چل کر کسی غلط جگہ جو ہے نہ جائیں کیونکہ یہ سارے جوارح ہمارے ہاتھوں میں کیا ہے امانت ہیں اللہ نے ان کی حفاظت کا ہمیں حکم دیا ہے اسی طرح کوئی چیز آپ کے پاس رکھ دے کوئی بندہ اس کی حفاظت کرنا اور اس کو ضائع ہونے سے بچانا یہ بھی امانت ہے اس کی حفاظت ہونی چاہیے اسی طرح کہیں پر ہم نوکری کرتے ہیں کام کرتے ہیں یا کسی کام کا آپ نے ذمہ لے لیا ہے گویا کہ وہ چیز وہ کام آپ کے پاس امانت ہے کام کو اچھی طرح جو ہے انجام دیا جائے وقت پر کیا ہے آفس پہنچے اخلاص کے ساتھ ذمہ داری کے ساتھ اپنے کام کو کیا ہے انجام دے یہ امانت ہے خرید و فروخت ہو اس میں امانت ہو سچ بولے اور سچائی کے ساتھ خریدے کوئی اس میں دھوکہ نہ ہو کوئی جھوٹ نہ ہو یہ بھی کیا ہے امانت ہے اور اسی طرح آپس میں جو گفتگو بات چیت ہوتی ہے اگر کسی نے کہہ دیا کہ یہ بات تم تک رہے آگے نہ پہنچے آگے نہ پھیلانا نہ بتانا کسی کو یہ بھی امانت ہے اس کی بھی حفاظت کی کیا ہے ضرورت ہے المہم حضرات مختلف قسمیں ہیں امانتوں کی ہر قسم کی امانت کی حفاظت ہو امانت کو ضائع نہ کریں اور امانت کی ادائیگی ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت نصیحت کو ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیں کہ آپ نے فرمایا ادل امانت امانک ولا تخن من خانک تم امانت دے دو ادا کرو جس نے تم کو امانت دی ہے اس کی امانت کی حفاظت کرو امانت کو لوٹا دو ولا تخن من خانک اور جس نے تمہارے ساتھ خیانت کی ہے تم اس کے ساتھ خیانت مت کرو اسے کیا ہے دھوکہ نہ دینا تو اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ تمام حضرات کو امانتوں کی حفاظت اور ان کی ادائیگی کیا ہے توفیق دے اور امانت و میں خیانت سے مشكو، اور اپ تمام حضرات کو اللہ تبارک وتعالیٰ اس سے کہ ہمیشہ بچنے اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم